السلام علیکم ناظرین، نائن ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید ہے۔ یہ ناظرین آج جو ہے گندم کی کٹائی ہوئی ہوئی ہے، تو اس میں جو ہے جو اس کا جو خالی جو نیچے کا بھوسا ہوتا ہے وہ بنانے کے لیے جو یہ مشین ہے اور یہ جو ٹریکٹر ہے یہ ابھی اس کو لگا رہے ہیں۔ ناظرین یہ جو ہے یہ ٹرالی کے جو ہے اندر بھوسا بھرنے کے لیے جو ہے سیٹنگ کی ہوئی ہے، اس میں اب یہاں سے یہ مشین چلے گی اور اس میں بھوسا بن کے اس جو پائپ سے جو ہے اس ٹرالی میں جو ہے بھوسا چلا جائے گا۔
इसमें भूसा जो है इकट्ठा हो रहा है,